अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, रब्बी ज़िदनी इल्मा। अल्लाह ताला ने कुरान पाक में मुख्तलिफ़ कौमों के किस्से बयान किए कि देखो उन लोगों ने ऐसा किया था, तुम ऐसा ना करना वरना तुम्हारे साथ भी यही मामला किया जाएगा। और जब उन कौमों में ने अल्लाह और उसके रसूल की बात ना मानी तो अल्लाह ताला ने उनको अज़ाब में मुब्तला किया, सिवाय उन लोगों के जो नबी पर ईमान ले आए, अल्लाह ने उनको बचा लिया। तारीख़ में एक कौम ऐसी है कि जिसके ऊपर आया हुआ अज़ाब अल्लाह ने टाल दिया था, और वो कौम सी थी। सूरह यूनुस जो कि 11वें पारे में है, उसकी आयत नंबर 98 में अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, फ़लौला कानत क़रियतुन आमनत फ़नफ़अहा ईमानुहा इल्ला क़ौमा यूनुस। फिर क्या ऐसी कोई मिसाल है कि एक बस्ती अज़ाब देखकर ईमान लाई और इसका ईमान इसके लिए नफ़ा बख्श साबित हुआ। यूनुस की कौम के सिवा इसकी कोई नज़ीर नहीं। वो कौम जब ईमान ले आई थी तो अलबत्ता हमने उस पर से दुनिया की ज़िंदगी में रुसवाई का अज़ाब टाल दिया था और उसको एक मुद्दत तक ज़िंदगी से बहरामंद होने का मौका दिया था। हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम अपनी कौम को दिन रात तबलीग करते रहे और अल्लाह का पैगाम पहुँचाते रहे, लेकिन उनकी कौम ने उनकी बात ना मानी। एक दिन हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम को उनकी कौम ने इतना तंग किया कि वो अल्लाह ताला का हुक्म आए बग़ैर ही वहाँ से निकल पड़े। हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम उनको ये कहते थे कि जब मैं चला जाऊँगा तो तुम्हारे ऊपर अज़ाब आ जाएगा, तो उन्होंने इस बात को भी मजाक में टाल दिया कि ले आओ हमारे ऊपर अज़ाब अगर तुम अपनी बात में सच्चे हो। हज़रत यूनुस के जाने के बाद लोग खुशी से झूमने लगे कि अबे हमें कोई नसीहत करने वाला नहीं है, हम जो चाहें करें, हमें कोई मना करने वाला नहीं है। जब दूसरा दिन हुआ तब भी उन लोगों ने मजाक उड़ाना शुरू कर दिया। यूनुस तो ये कहता था मेरे जाने के बाद तुम्हारे ऊपर अज़ाब आ जाएगा, अभी देख लो दूसरा दिन है यूनुस को गए हुए, हमारे ऊपर तो कोई अज़ाब नहीं आया। जब तीसरा दिन हुआ तो जब उन्होंने देखा कि आसमान के ऊपर जो बादल हैं वो आम बादल नहीं हैं, तो उस वक्त वो लोग समझ गए कि जो यूनुस बिन मत्ता बात कर रहा था वो बात अब सच साबित हो गई है, हमारे ऊपर वाकई अज़ाब आ गया है। तो लोगों ने क्या किया कि बादशाह के पास गए और कहा कि बादशाह सलामत, जो बात हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम कर रहे थे वो बात सच साबित हो गई है, हमारे ऊपर अज़ाब आ गया है और वो सामने देख लें, वो जो बादल हमारी तरफ आ रहे हैं उन्होंने हमें मार देना है। ये बात सुनते ही बादशाह ने जितने भी बुत थे वो सारे तोड़ दिए, जो पांसे थे, जो तीर रखे हुए थे वो सारे के सारे तोड़ दिए। यानी जिन कामों से हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम ने उनको मना किया था वो उन कामों से बाज आ गए और उन्होंने अल्लाह से रो रो के अपने गुनाहों की माफ़ी मांगना शुरू कर दी कि अल्लाह ताला हमें माफ़ कर दे, अब हम हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम पर ईमान ले आएंगे, उनकी बात मानेंगे। उनके रोने की वजह से सजदे में सारी कौम पड़ गई और इतना रोए कि उनके रोने की वजह से अल्लाह ने उनके ऊपर से वो अज़ाब टाल दिया। दूसरी तरफ हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम जब अपनी कौम से नाराज़ होकर गए तो वो एक बहरी जहाज़ में सवार हो गए। जब वो जहाज़ समंदर के दरमियान में पहुंचा तो उसको तूफ़ान ने उसको आ घेरा, तो उसमें से लोगों ने कहना शुरू कर दिया कि ये तूफ़ान उस वक्त आता है जब कोई ग़ुलाम अपने आका से भाग के आया हुआ हो। तो उस वक्त हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम को ख्याल आया कि वो तो मैं ही हूँ, क्योंकि मैं अल्लाह के हुक्म के बग़ैर वहाँ से निकल आया था। तो क्या हुआ कि जिसके बारे में कुरान पाक में भी अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, ज़न्नून कहा गया हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम को, और मछली वाले को भी हमने नवाजा। याद करो जब वो बिगड़ कर चला गया और समझा था कि हम उस पर कोई गिरफ्त ना करेंगे, आखिरकार उसने तारीकियों में से पुकारा। कौन सी तारीकियाँ? एक तो रात की तारीकी, दूसरा समंदर की तारीकी और तीसरा मछली के पेट की तारीकी। यानी इतनी तारीक जगहों पे उन्होंने क्या किया, अल्लाह ताला को पुकारा। क्या? ला इलाहा इल्ला अंता सुबहानका इन्नी कुन्तु मिनज़-ज़ालिमीन। नहीं है कोई इलाह मगर तू, पाक है तेरी ज़ात, बेशक मैं कसूरवार हूँ। कि उन्होंने जब कहा ना कि मैं ही वो ग़ुलाम हूँ तो लोगों ने उनकी बात पे एतबार ही नहीं किया। नहीं आप तो ये हो ही नहीं सकते हैं, आप तो इतने नेक चेहरे से लग रहे हैं। तो उन्होंने कहा कि नहीं मैं ही वो शख्स हूँ, मुझे समंदर में फेंक दो। तो उन्होंने कहा कि नहीं हम इस तरह करते हैं, कुरा डालते हैं। जब तमाम लोगों का नाम का कुरा डाला गया तो हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम के नाम का
قرآن نکلا۔ ایک دفعہ بھی نکلا، لوگوں نے نہیں بات مانی، دوسری دفعہ اور تیسری دفعہ بھی جب نکلا تو لوگوں نے کہا کہ واقعی یہ شخص ٹھیک کہہ رہا ہے، کیونکہ بار بار اسی کا نام نکل رہا ہے۔ تو انہوں نے پھر حضرت یونس علیہ السلام کو سمندر میں پھینک دیا۔ اب جب انہوں نے سمندر میں پھینکا تو سمندر کے اندر ویل مچھلی تھی، اس نے حضرت یونس علیہ السلام کو نگل لیا۔ حضرت یونس علیہ السلام کو جب ہوش آئی تو ان کو پتہ چلا کہ وہ مچھلی کے پیٹ کے اندر ہیں، تو اس وقت وہاں پہ انہوں نے اللہ تعالیٰ سے معافی مانگی اور اللہ تعالیٰ سے چند کلمات سیکھ لیے۔ اور وہ کون سے کلمات تھے جس کو ہم آیت کریمہ کہتے ہیں، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ اے ناممکن جگہ پہ انہوں نے رب کو پکارا تو اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے وہ ناممکن چیز کو ممکن بنا دیا۔ سمندر کا اندھیرا اور سمندر کی گہرائی، وہاں سے کسی کا نکل آنا، تو یہ ایک بہت بڑی بات تھی۔ تو امبر مچھلی نے کیا کیا کہ حضرت یونس علیہ السلام کو چٹیل میدان پر پھینک دیا، جس کا ذکر قرآن پاک میں بھی ایک اور جگہ پہ آتا ہے، سورہ صافات میں۔ اور یقیناً یونس بھی رسولوں میں سے تھا۔ یاد کرو جب وہ ایک بھری کشتی کی طرف بھاگ نکلا، پھر قرآن اندازی میں شریک ہوا، اس نے مات کھائی، آخر کار مچھلی نے اسے نگل لیا۔ وہ ملامت زدہ تھا، اگر وہ تسبیح کرنے والوں میں سے نہ ہوتا تو روز قیامت تک اسی مچھلی کے پیٹ میں رہتا۔ آخر کار ہم نے اسے بڑی سقیم حالت میں ایک چٹیل زمین پر پھینک دیا اور اس پر ایک بیلدار درخت اگا دیا۔ یعنی مچھلی نے جب ان کو چٹیل میدان پر پھینک دیا تو وہ ان کی سکن بہت نازک ہو چکی تھی، تو وہاں پہ کہا جاتا ہے، ایک روایت میں آتا ہے کہ کدو کی بیل تھی وہاں پہ، اور اس سے وہ کدو بھی کھایا کرتے تھے۔ جب کچھ دن گزر گئے تو کدو کی بیل جب خشک ہوگی تو انہوں نے اللہ تعالیٰ سے کہا کہ اللہ تعالیٰ میں تو کدو اس کا کھا رہا تھا اور اس کی جو بیل تھی، جو پتے تھے، اس سے تھوڑی میرے اوپر چھاؤں بھی ہو رہی تھی، تو آپ نے اس کو خشک کر دیا۔ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ یونس آپ ایک بیل کی خشک ہونے پر اتنے غمزدہ ہو گئے ہیں، اور وہ لوگ جن کو میں نے پیدا کیا، جن کو میں نے بنایا، جن کو میں نے جوان کیا، تو کیسے ہو سکتا تھا کہ میں ان سب کو آخری جو وقت تھا، اگر اس وقت تک ان کو اگر وہ توبہ نہ کر لیتے تو میں ان کو غرق کر دیتا۔ تو پھر دوسری طرف جو ان کی قوم کے لوگ تھے، انہوں نے جب معافی مانگ لی تو پھر انہوں نے اللہ سے عہد کیا کہ ہم حضرت یونس علیہ السلام کو ڈھونڈ کے لائیں گے۔ پھر وہ لوگ حضرت یونس علیہ السلام کی تلاش میں نکل رہے، اور ڈھونڈتے ڈھونڈتے پھر انہوں نے حضرت یونس علیہ السلام کو اس چٹیل میدان میں پا لیا۔ پھر وہ حضرت یونس علیہ السلام پر ایمان لے اور سارا قصہ بیان کیا، اور حضرت یونس علیہ السلام کو لے کر وہ اپنی بستی میں واپس پلٹ آئے۔ تو حضرت یونس علیہ السلام کی جو قوم تھی، اس میں اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے کیا سبق رکھا ہے؟ نمبر 1، جب انسان کوئی گناہ کر لے تو انسان اپنے رب سے معافی مانگ لے، انسان اپنے گناہ کا اقرار کر لے اور اللہ سے رو رو کے اپنے گناہوں کی معافی مانگے۔ ایک حدیث قدسی کا مفہوم ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ میں دن کے وقت اپنے ہاتھوں کو کھلے رکھتا ہوں تاکہ رات کے گناہ گار توبہ کر لیں، اور میں رات کے وقت اپنے ہاتھوں کو کھلے رکھتا ہوں تاکہ دن کے گناہ گار توبہ کر لیں۔ یعنی انسان کو جس وقت احساس ہو کہ میں نے غلط کام کیا ہے، مجھ سے گناہ سرزد ہو گیا ہے، تو وہ اسی وقت اپنے رب سے معافی مانگ لے اور رو رو کے معافی مانگے۔ اور وہ رب اتنا پیار کرنے والا ہے ہم سے کہ وہ تو آنسوؤں پہ بھی راضی ہو جاتا ہے۔ جس طرح ایک اور حدیث کے بارے میں آتا ہے نا کہ قیامت کے دن، حشر کے دن، جب کوئی سایہ نہیں ہوگا تو 7 لوگ اللہ تعالیٰ کے عرش کے سائے میں ہوں گے، اور اس میں ایک شخص وہ بھی ہوگا جس نے تنہائی میں اللہ کو یاد کیا اور اس کی آنکھوں سے آنسو بہہ پڑے، تو یہ وہ شخص ہوگا جو عرش کے سائے میں ہوگا۔ تو ہمیں بھی چاہیے کہ ہم اپنے گناہوں کا اقرار کسی انسان کے سامنے نہ کریں، اللہ تعالیٰ کے سامنے اپنے گناہوں کا اقرار کریں، ایک ایک گناہ کو اقرار کریں، اللہ میں نے یہ بھی کیا، اللہ تعالیٰ میں نے یہ بھی کیا، اللہ تعالیٰ میں نے یہ بھی کیا، اللہ تعالیٰ تو معاف کر دے، میں آئندہ ایسا کام کوئی نہیں کروں گا، اللہ تعالیٰ مجھے توفیق دے کہ میں نیکیوں کی طرف آگے بڑھوں۔ دوسرا یہ کہ جب انسان کے اوپر بہت مشکل آ جائے اور انسان کو لگے کہ حالات اب ایسے ہیں کہ ان میں سے کوئی رستہ نکلنے والا نہیں ہے، تو اس وقت وہ یہ تسبیح پڑھے، کون سی؟ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ اس کو آیت کریمہ بھی بولا جاتا ہے۔ اس میں یہ نہیں کہ آپ اللہ تعالیٰ کو گن کے دیں کہ ہم نے 1,00,000 دفعہ پڑھنا ہے یا 1,25,000 دفعہ پڑھنا ہے، اللہ تعالیٰ کو ان گنت پڑھ کے آپ اس کو کریں، اپنی جب تک آپ کی مشکل آسان نہیں ہوتی، آپ خود گھر والے سارے مل کے بیٹھ کے پڑھیں، کہ 1 مہینہ پڑھ لیں، 1 ہفتہ پڑھ لیں، 2 ہفتے پڑھ لیں،
اس چیز کو اپنے روٹین میں بنا لیں کہ صبح سے لے کر رات تک جب تک ہم سوتے نہیں ہم اس چیز کا اس آیت کا ورد کرتے رہیں گے تو اللہ تعالیٰ ناممکن میں سے ممکنات کا حل اللہ تعالیٰ انشاءاللہ ضرور نکالیں گے۔ اور اس کے بعد کدو کی جو بیل حضرت یونس علیہ السلام پہ اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے اگائی تھی، تو اس میں یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو لوگ غمزدہ دل کا علاج ہے کدو، یعنی جو لوگ پریشان رہتے ہیں یا جو لوگ ڈپریشن کا شکار ہیں انہیں چاہیے کہ وہ کدو کھائیں، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی کدو بہت پسند تھا۔ کہا جاتا ہے کہ ایک دفعہ ایک درزی نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت کی تو اس نے گوشت اور کدو بنایا، تو درزی کہتا ہے کہ میں نے دیکھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس شوربے میں سے کدو ڈھونڈ ڈھونڈ کے ان کو نکال کے کھا رہے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ان قصوں سے عبرت حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے گناہوں پہ معافی مانگنے کی بھی توفیق عطا فرمائے، اور اگر ہمارے حالات ایسے ہیں کہ جس میں ہمیں نکلنے کا کوئی رستہ نظر نہیں آ رہا تو ہمیں اس آیت کریمہ کا ورد شروع کر دینا چاہیے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔